कच्चे के डाकू इतने ताकतवर हैं कि उनके खिलाफ मुसलसल ऑपरेशन होने के बावजूद वो आते हैं, एक थाने पर हमला करते हैं और हमारे जवानों को और अमले को अगवा करके चले जाते हैं। और कहा यह जाता है कि जी सिंध पुलिस अभी तक उसको रिकवर नहीं कर सकी। आपको आईजी सिंध लगे अभी कुछ ही हफ्ते हुए हैं, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है जो इस वक्त सिंध पुलिस के सामने है। बीइंग इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस सिंध, क्या कहना चाहेंगी जी इस पे? दो चीज़ें, जो कच्चे के डाकू इतने बेलगाम नहीं है जितने हमारा रिस्पांस कमज़ोर होता रहता है। जब भी ऑपरेशन होता है, एरिया क्लियर हो जाता है, फिर उसके बाद सब्सिक्वेंटली इस तरह समझे कि सर्जरी हो जाती है, उसके बाद जो पोस्ट ऑपरेटिव केयर है वो नहीं होती और फिर दोबारा वो नासूर दोबारा पैदा हो जाता है और उसके लिए फिर सर्जरी करनी पड़ती है, और ये कई दफ़ा सर्जरी हुई है। इसमें कच्चे के डाकुओं को एक तो आपको ये समझना पड़ेगा, ये अर्बन एरियाज़ वालों को समझ नहीं आएगा, या जो शहरों में आबाद लोग हैं उनके लिए कच्चे का एरिया ऐसा एरिया है जहाँ मई से लेकर अक्टूबर तक पानी इतना ज़्यादा होता है कि एक्सेसिबिलिटी कोई नहीं होती। आप कोई किश्ती के ज़रिए जा सकते हैं, जो दूर दूर आइलैंड्स बने होते हैं उस हवाले से आप नहीं जा सकते, और कोई सड़क नहीं है, कोई ब्रिज नहीं है। ख़ास तौर पे सिंध के एरियाज़ में, पंजाब के एरिया साइड पे कुछ एरियाज़ में जहाँ जहाँ सड़कें और ब्रिज बन गए हैं वहाँ क्राइम डाउन हो गया। ठीक, तो ये कच्चे के डाकू इतने मजबूत नहीं है जितने हमारी जो इनएफिशिएंसी और इनएक्सेसिबिलिटी है जो उनको इन्हांस करती है। जहाँ तक ये अगवा का ताल्लुक है, ये एरियाज़ का जो है, ये कच्चे के अंदर हमारे थाने बने हुए हैं, ये 19 थाने हैं, उनमें से 8 थाने ऐसे हैं कि जो बिल्कुल डायरेक्टली उन एरियाज़ में हैं जहाँ क्रिमिनल्स बैठे हैं। 12 या 13 ट्राइब्स हैं इस कच्चे के एरिया में जो हमारे एरिया में आता है, और उसमें से 5 ट्राइब्स ऐसे हैं कि जो जिनके बंदे क्रिमिनल एक्टिविटी में हैं, सारे ट्राइब नहीं हैं। आपको ये सोचना पड़ेगा कि 4 लाख जो लोग हैं वो कच्चे के एरिया में रह रहे हैं, और जो डाकुओं के 19 गिरोह जो काम कर रहे हैं, जो सामने आए हैं, उनकी टोटल तादाद 300 सवा 300 है। अब 300 सवा 300 लोगों ने सारे एरिया को वक्त डाला हुआ है। उसमें मेन प्रॉब्लम ये है कि उनके पास जो एडवांटेज है वो एक पानी का होता है इन दिनों में, मई से लेकर अक्टूबर तक, और दूसरा इनएक्सेसिबिलिटी है, ना कोई रोड्स हैं, ना कोई ब्रिजेस हैं कि जिसके ज़रिए मूवमेंट हो सके। और ये वो हाइड आउट जो उन्होंने स्ट्रेंथन की हुई हैं, जैसे कोई मूवमेंट होती है तो वो अटैक कर देते हैं जहाँ पुलिस कैजुअल्टीज़ होती रहती है। तो इस हवाले से कि डाकू बहुत तगड़े हैं, डाकू इतने तगड़े नहीं जितना हमारा रिस्पांस जो है, रिस्पांस जब भी बेहतर होता है तो उसमें वो फ्लैश आउट हो जाते हैं। अब मसला ये है कि परमानेंट सोल्यूशन का हल तो ये है कि रोड डेवलपमेंट्स हो, सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस बेहतर हों, तो उस हवाले से वो लॉन्ग टर्म है। लेकिन हमारा इमीडिएट चैलेंज यही है कि आने वाले इलेक्शंस के लिए एनेबलिंग एनवायरनमेंट करना, और इसमें उससे पहले हमने इस कच्चे को, इस जो डाकुओं की वबा से हम ख़त्म करना, और इसमें हम काफ़ी हद तक कामयाब हो रहे हैं इंशाल्लाह जाएगा। ये एक सेटबैक है कि जहाँ उन्होंने अटैक भी इस तरह का अटैक नहीं किया। सुबह 6:30 बजे का टाइम था और पुलिस को जैसे अलर्ट होना चाहिए वो अलर्ट नहीं थी, और इसी हवाले से उनको जरमाल बना लिया गया। देखो ठीक, तो 2 चीज़ें मुझे इस पे ज़रा बताइएगा। अभी अगर हम बात करें, आप पंजाब से गए हैं, पंजाब में भी इस वक्त कच्चे के ऑपरेशन चल रहा है और पंजाब पुलिस उसको कर रही है। रोज़ हम देखते हैं आईजी पंजाब इस चीज़ को कर रहे होते हैं, डॉक्टर उस्मान अनवर एंड ऑल दैट। सिंध के अंदर इस सिचुएशन के बाद आपके क्या स्टेप्स हैं, आप क्या सोच रही हैं, क्या करने की ज़रूरत है, नंबर 1? और क्या सिंध के अंदर से भी इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन करके आप इनकी हाइड आउट्स को पैसिफाई करेंगे और एलिमिनेट करेंगे जी इनको? बिल्कुल, आपने ये सही कहा। ये जो मैसिव ऑपरेशन है, क्योंकि कोलेक्ट्रल डैमेज का बड़ा ख़तरा होता है कि मैंने बताया कि 4 लाख लोग हैं और 300 लोगों के लिए जब हैवी जो अटैक होता है, ऑपरेशन होता है, उसमें कैजुअल्टीज़ कोलेक्ट्रल डैमेज होता है। हमारी जो स्ट्रेटजी है यही है, इंटेलिजेंस लेड जो पुलिसिंग है उसी के मुताबिक इंटेलिजेंस लेड ऑपरेशंस हम कर रहे हैं। रेंजर्स हमारे साथ आ चुकी है, और हमने जो अपनी डाटा बेस है, कुछ ऐसी चीज़ें जो हम शेयर नहीं कर सकते ऑपरेशन के हवाले से, लेकिन बेसिकली हमारा इंटेलिजेंस लेड बेस है, और उसमें अभी तक 8-9 बंदों ने सरेंडर भी कर दिए, जिनमें से 2 हेड मनी वाले थे। और इंटेलिजेंस बेस पे ये जो कच्चे के जो बहुत ही मशहूर और बदनाम डाकू था जिस पे 50 लाख इनाम था, उसको इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन पे करके हमने महरम बडानी को पकड़ा, जिसके जवाब में उसके गिरोह ने हमारे पुलिस वाले को जरगमाल बनाए। तो ये इंटेलिजेंस लेड बेस्ड ऑपरेशन है और ये जारी रहता है। पंजाब के साथ अब कोऑर्डिनेटेड करेंगे। जो एरियाज़ ऐसे हैं कि जो इन्होंने अपनी हाइड आउट्स को स्ट्रेंथन किया, उसको हम स्मैश करेंगे इंशाल्लाह, और उसकी स्ट्रेटजी बन चुकी है, वर्कआउट हो रहा है। वी आर जस्ट वेटिंग कि पानी थोड़ा सा नीचे आ जाए, क्यों पानी की वजह से मूवमेंट जो है वो बड़ी लिमिटेड मूवमेंट है, एक्सेसिबिलिटी कम है। जब हमारी फ्री मूवमेंट थोड़ी सी बेहतर हो जाएगी तो डाकू ऑन द रन होंगे और इंशाल्लाह वी विल हंट देम इंशाल्लाह ताला। अच्छा सर, सिंध बिलखसूस कराची जहाँ पर ऑब्वियसली आपका ऑफिस भी है,
ٹارگٹ کلنگ، اغوا برائے تاوان کے واقعات میں ماضی کی نسبت کمی ضرور دیکھنے میں آئی ہے، مگر سٹریٹ کرائم ہو، موبائل سنیچنگ ہو، اس میں پولیس کو کوئی خاطر خواہ کامیابی نہیں مل رہی اور شہری مسلسل خود کو غیر محفوظ محسوس کر رہے ہیں۔ اس پر کب، کیسے اور کیا پلان آف ایکشن ہے آپ کا اس سچویشن کو لے کر؟ جی اب بہت زیادہ نہیں ہے، پلان آف ایکشن سٹارٹ ہو چکا ہے۔ 21 اگست کو میں نے چارج لیا تھا، پھر جو ساری جو پوسٹنگ ٹرانسفر ڈی ایس پیز کی، ایس پیز کی اور ایس ایچ اوز کی، وہ ساری ہم نے 12 سپٹمبر تک کمپلیٹ کی اور 12 سپٹمبر سے جو نئی ٹیم تھی وہ آن گراؤنڈ آئی۔ اس میں بالکل بجا ہے کہ زیرو کرائم تو کسی سوسائٹی میں نہیں ہو سکتا۔ کسی سوسائٹی میں بھی آپ جائیں گے تھوڑا بہت کرائم ہوتا ہے، لیکن اس کا امپیکٹ کتنا ہے، اس کا کراچی کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اس کا ہر ایک کرائم جو ہائی لائٹ ہوتا ہے اس کے پیچھے ایک ریزن ہے، ایک پوری ہسٹری ہے۔ اس شہر نے بڑے بڑے واقعات دیکھے، 80s کا ایتھنک وائلنس ہو، پھر ٹیررزم 90s کا ہو، پھر 2000 کے بعد 2008 کے بعد جو ٹیررزم ہے وہ سارا اس شہر نے دیکھا ہوا ہے، اور ہائنڈ سائٹ پہ وہ خوف ہے، ایک چھوٹا سا واقعہ بھی پورے شہر کو پریشان کر دیتا ہے۔ ہماری اسٹریٹجی بالکل کلیئر ہے، جب تک ہم نے کرمنلز کو اسٹریٹ سے باہر نہیں کریں گے، جب تک وہ باہر جیلوں سے باہر رہیں گے، قانون کے دائرے میں نہیں آئیں گے، پولیس ان کو اریسٹ نہیں کرے گی، یہ کرائم کبھی ڈاؤن نہیں ہوتا۔ پریونٹیو ایکشن جو ہے چیکنگ، اسنیپ شاٹس ہر جگہ ہر بندے کے ساتھ نہیں ہو سکتی، لیکن ایک ڈیٹیکشن از دی بیسٹ پریونشن۔ اس میں ہم یہ ڈاکو کو پکڑیں گے، ہماری اسٹریٹجی یہی ہے۔ ہم نے جو پہلا پلان کیا ہے، جو پہلا ہم نے کیا تھا کہ جو پچھلے سال 10,165 جو اسٹریٹ کرمنلز تھے ان کو بھیجا گیا تھا جیل میں، اور حیران کن بات جو آپ نے پہلے بھی کہا پروسیکیوشن کے حوالے سے، ان کی بیل 20 دن سے پہلے ہو گئی ہے، 90% کی بیل بہت جلد ہوگی، اور وہ سارے سٹریٹس پہ آئے۔ جب کرمنلز دوبارہ باہر آتا ہے اور اس کا خوف ختم ہوتا ہے تو پھر وہ دوبارہ کرائم کرتا ہے، اور یہ وائلنٹ کرائم کرتا ہے۔ پچھلے 3 سالوں سے یہ مسلسل ہو رہا ہے، 14 سے لے کر 19 تک کرائم کا جو ایوریج تھی وہ 44,000 45,000 کے رہی، لیکن یہ 20، 21 اور 22 میں فینومینل رائز آیا، 59,000 ہو گیا، یہ 20 میں 72,000 ہو گیا، یہ 21 میں، اور 85,000 جو رپورٹڈ جو سی پی ایل سی کے ہوا۔ رجسٹرڈ کرائم کی میں بات نہیں کروں، رجسٹرڈ کرائم کم ہے، 1/4 ہے اس کا جو کمپلینٹس آئی ہیں 15 کی اسٹریٹ کرائم کی سی پی ایل سی کے۔ ہم نے سی پی ایل سی کی ڈیٹا کو بیس بنا کے اپنی اسٹریٹجی یہی بنائی ہے کہ ہمارے اندازے کے مطابق اگر 1,500 سے 1,500 کرمنلز کو جیسے ہم اسٹریٹ سے باہر لے کے جائیں گے، گرفتار کریں گے، ان پہ ایکشن ہوگا، تو یہ کرائم ڈاؤن ہونا شروع ہو جائے گا، اور فردر اس کو جائیں گے۔ یہ 3,000 سے 4,000 ایسے کرمنلز ہیں کہ جو واردات کرتے ہیں، لیکن ریپیٹ افینڈرز ہمارے جو بہت زیادہ وائلنٹ تھے وہ 1,500 کے قریب ہیں۔ تو آج 40 دنوں، آج 1 مہینہ ہوا ہے، 12 سپٹمبر سے اگر کہیں تو 12 اکتوبر تک 600 کراچی میں، صرف کراچی میں 126 پولیس مقابلے ہوئے ہیں، جہاں پولیس کا رسپانس اتنا بہتر ہوا ہے کہ 92 ٹائمز پولیس دوران واردات پہنچی ہے 15 کی کال پہ، اور وہاں انکاؤنٹر ہوئے، اور لوگوں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، اور اس میں 26 ابھی تک ہلاک ہو چکے ہیں کرمنلز، 117 زخمی ہوئے ہیں، اور 617 کے قریب ہم نے گرفتار کر لیے۔ تو جیسے جیسے یہ نمبر آف کرمنلز کا قانون کے دائرے میں آتے جائیں گے، انشاءاللہ یہ اسٹریٹ کرائم ڈاؤن ہوتا جائے گا۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ مجھے ذرا یہ بھی بتائیں، پروسیکیوشن کی جس طرح بھی میں نے انیشلی بات کی، آپ بھی اس چیز کو مینشن کر رہے ہیں، اس کا اسٹرانگ ہونا بہت ہی ضروری ہے۔ آپ جتنے مرضی لوگوں کو گرفتار کریں، اگر ان کی بیل 10 دنوں کے اندر ہو رہی ہے اور وہ دوبارہ سٹریٹ کے اوپر آ رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بہت بڑا ایک گیپ ہے جس کو ایڈریس نہیں کیا جا رہا۔ پروسیکیوشن کو لے کر کیا آپ کی اسٹریٹجی ہے؟ جی دیکھیں، کرمنل جسٹس سسٹم میں یہ 4 ایلیمنٹس ہیں۔ اس میں پہلا تو پولیس آتا ہے، پھر پروسیکیوشن آتا ہے، پھر کورٹس ہوتی ہے، اور پھر پریزنز ہوتی ہیں۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ ہر کیس کا معاملہ پولیس پہ اس لیے آتا ہے کہ شروع میں پروسیکیوشن پولیس کے پاس تھی، جو پروسیکیوٹنگ انسپیکٹر ہوتے تھے، پروسیکیوٹنگ ہمارے ڈی ایس پیز ہوتے تھے، ایس پی لیگل ہوتے تھے، سارا ان کی یہ ذمہ داری تھی، اور یہ پولیس رولز میں تھا کہ اگر وہ کیس ہارتے ہیں تو ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ لیکن اب ایک انڈیپینڈنٹ پروسیکیوشن آئی ہوئی ہے ساری، اور اس کے باوجود اگر کیس تیار نہیں ہو رہا تو پھر ساروں طرف ہمیں دیکھنا پڑے گا، کورٹس بھی کیا کریں گے اگر پروسیکیوشن نے اور پولیس نے کیس سے تیار نہیں کیا۔ پولیس کا یہ کام ہے کہ جو ایویڈنس ہے، پولیس کے انویسٹیگیشن بیسیکلی دو پہلو ہیں اس کے۔ ایک پہلو تو یہ ہے کہ جو واقعہ ہوا ہے اس کی ویریفیکیشن کیا، یہ واقعہ اسی طرح ہوا ہے جیسے کہا گیا ہے، جیسے رپورٹ ہوا ہے۔ دوسرا، اس واقعے کے پروسیکیوشن کے حوالے سے وہ ایویڈنس کلیکٹ کرنا جس کی بیس پہ پروسیکیوشن اپنا کیس عدالت میں پیش کرے گی کنوکشن کے لیے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ
ڈیو ڈیلیجنس نہ پولیس کر رہی ہے اور پروسیکیوشن کا بھی اس میں بہت بڑا رول ہے. اگر چلان ان کے پاس جاتا ہے, کیس فائل ان کے پاس ہے, جو کمی بیشی رہ گئی ہے پولیس کی عدالت میں چلان بھیجنے سے پہلے, کیس بھیجنے سے پہلے اگر پروسیکیوشن وہ پولیس کو ڈائریکٹ کر دے اور وہ کیس خود تیار کیا جائے. اس کی مثال آپ اس طرح دیکھ لیں کہ جہاں جہاں اسپیشل پروسیکیوٹر آیا ہے اور انہوں نے کیس کو تیار کیا, اس میں کنوکشن بھی بہتر ہوئی ہے اور پولیس پرفارمنس یا اس میں کیس پرفارمنس بھی بہت بہتر ہوئی ہے. تو پروسیکیوشن کا بھی بہت کام کرنے والا ہے. پہلے پولیس کا یہ تھا کہ سارا پروسیکیوشن پولیس کے پاس تھی, اب انڈیپینڈنٹ پروسیکیوشن ہے اور پروسیکیوشن کا یہ کام ہے کہ جو لیکوناز رہ گئے ہیں پولیس اگر انویسٹیگیٹنگ آفیسر وہ دور نہیں کرتا تو اس کو دور کروائے, اگر اس کے باوجود وہ نہیں کرتا تو اس کے خلاف کارروائی کروائے. لیکن پروسیکیوشن اسی کیس کو ایسے ایز سچ اگر فارورڈ کر دے گی اور صحیح دل جمی کے ساتھ نہیں لڑے گی تو کیس تو ہم ہاریں گے.